बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिल करीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना आतीना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। मुर्दों को सवाब पहुँचाना। अज़ीज़ दोस्तों, इसको दूसरे उर्फ़ आम में ईसाले सवाब भी कहते हैं। ये मेरे पास बहुत सारे सवाल हो चुके हैं, लेकिन मैं मुख्तसर अंदाज में कुछ वीडियो आपके सामने पेश भी कर चुका हूँ इस सिलसिले में, और तफसीली वीडियो में आज भी पेश नहीं कर पाऊँगा। अलबत्ता एक कुरान करीम की आयत और एक दो अहदीस आपके सामने इस मौजू पर पेश करूँगा कि जो लोग ये समझते हैं कि मुर्दों को सवाब नहीं पहुँचता या मुर्दों को सवाब नहीं पहुँचाना चाहिए, ताकि उनकी समझ में ये आ जाए कि मुर्दों को सवाब पहुँचता भी है और उनको सवाब पहुँचाना भी चाहिए। लेकिन अफसोस की बात यह है कि जो हमारे यहाँ जो सवाब पहुँचाने के तरीक़े हैं वो बड़े गलत हैं, और ऐसे गलत हैं अजीज़ दोस्तों कि उनको बिदअत कहा जाए या उनको जो है गुमराही कहा जाए तो वो बेजा ना होगा। कि आदमी पूरी ज़िंदगी ना उसने नमाज़ पढ़ी हो, ना उसने कभी कुरान खोल कर देखा हो, और कुरान खोल कर भी देखा हो तो सिर्फ़ उसकी अरबी ज़बान पढ़ी हो और अरबी ज़बान को बग़ैर सोचे समझे पढ़ता चला गया हो, अल्फाज भी दुरुस्त ना हो, और नमाज कभी ना पढ़ी हो, नेक अमल कोई ना हो, और इसके बावजूद भी जब उसका इंतकाल हो जाता है तो 4-6 आदमी, 8-10 आदमी, 15-20 आदमी, 20-25-30 आदमी मिल करके उसके घर पर जा कर के कुरान ख़ानी के नाम पर उसको जो है ईसाले सवाब पहुंचाते हैं। अज़ीज़ दोस्तों, इसका शरीयत में कोई सबूत नहीं है, और जिस चीज़ का शरीयत में कोई सबूत ना हो उसको हम इबादत समझकर कर रहे हों उसको बिदअत कहा जाता है। इसी को बिदअत कहते हैं, और इस्लाम के अंदर जो बिदअत है वो इस्लाम के अंदर नई बात को बिदअत कहते हैं। अज़ीज़ दोस्तों, वाज़ेह रहे कि मुर्दों को सवाब पहुंचाना भी चाहिए, और मुर्दों को सवाब किस तरीक़े से पहुंचता है उसका तरीक़ा भी मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले ये समझ लीजिएगा कि मुर्दों को सवाब पहुंचाना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरतुल हश्र के अंदर, सूरत नंबर इसका है 59, और इसमें इसका आयत नंबर है 10। इससे पहले जो आयत हैं उनमें अल्लाह तबारक ताला ने एक ख़ास किस्म के माल का जिक्र किया। उसके बारे में बताया कि ये माल किन किन लोगों का है, जिनमें मुसाफिरों का, यतीमों का, बेवाओं का, उन लोगों का जिन्होंने हिजरत की, इस तरह कई लोगों का उसमें अल्लाह तबारक ताला ने जिक्र फरमाया, और आखिर में फरमाया कि उसमें उन लोगों का हिस्सा भी है जो अल्लाह तबारक व तआला से यूँ कहते रहते हैं कि ए अल्लाह तो हमारी भी मग़फ़िरत फरमा, और जो हमसे पहले ईमान लाए और हमसे पहले दुनिया से रुखसत हो गए यानी कि उनकी भी मग़फ़िरत फरमा। जो ये कहते हैं, और फिर ये भी कहते हैं कि ए अल्लाह हमारे दिलों के अंदर अगर कोई खोट, अगर कोई बुग़्ज़, अदावत उनकी तरफ से हमारे दिलों के अंदर है तो उसको भी माफ़ फरमा दे। और फिर अल्लाह तबारक व तआला से ये भी इक़रार करते हैं कि बिलाशुबा अल्लाह ताला बड़ा बख्शने वाला और गफ़ूरुर रहीम है। ये वो सबूत है अज़ीज़ दोस्तों जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम के ज़रिए हम सबको बतला दिया कि सवाब
مردوں کو ایصال ثواب پہنچتا ہے ان کے لیے دعائے مغفرت کرنا چاہیے۔ اور اب کس طریقے سے دعائے مغفرت کریں؟ عزیز دوستو، سب سے پہلی حدیث میں آپ کے سامنے تمہیداً بیان کروں گا، اور اس کا موضوع ہے کیا کہ جب آدمی دنیا سے رخصت ہو جائے اور جب آدمی مر جائے تو اس کو برائی کے ساتھ یاد نہ کیا جائے۔ یہ حدیث بخاری شریف کے اندر 1393 نمبر ہے اس کا عزیز دوستو، اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی خود راوی ہیں۔ فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ مردوں کو برا مت کہو، مردوں کو برا مت کہو، کیوں کہ انہوں نے جیسا عمل کیا تھا، انہوں نے جس طریقے کے عمل کیے تھے وہ اپنے انجام کو پہنچ چکے۔ اس حدیث سے پتہ یہ چلا کہ مردوں کو ہمیشہ بھلائی کے ساتھ یاد کرو، ان کے لیے مغفرت کی دعائیں کرتے رہو، اور ان کو جو ہے ایصال ثواب میں دعاؤں میں خاص طور سے یاد رکھنے کی کوشش کرتے رہو۔ عزیز دوستو، دوسری حدیث میں آپ کے سامنے پیش کروں گا جس میں مردوں کو برا کہنے کی اجازت بھی دی گئی ہے، لیکن کن لوگوں کو اجازت دی گئی ہے؟ جن لوگوں کا جہنم کے اندر ہونا قرآن اور حدیث سے ثابت ہو گیا ہو، صرف ان لوگوں کو برا کہا جا سکتا ہے، جیسا کہ حامان ہے، نمرود ہے، شداد کا تو خیر ذکر ہی نہیں، پتہ ہی نہیں چلتا کہ شداد تھا بھی یا نہیں تھا، البتہ فرعون ہے، قارون ہے، اور ابی بن خلف ہے، اور اس طریقے سے نمرود ہے، کئی لوگ ہیں۔ جو ہے اس کے بارے میں حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ابو لہب جو تھا وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمیشہ برا کہتا تھا، گالیاں دیتا تھا اور کہتا تھا کہ تیرا ناس ہو، نعوذ باللہ من ذالک، کہ تو سارا دن انہی باتوں میں لگا رہتا ہے۔ تو اس کے جواب میں اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا تبت یدا ابی لہب وتب، یعنی کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے صاف طور پر یہ بات جو ہے ظاہر کر دی کہ اس کا انجام کس طرح کا ہوگا، اور پوری دنیا قرآن کریم کے اندر اس صورت کو پڑھتی ہے اور اس صورت کو برابر پڑھتی رہے گی۔ اس حدیث سے پتہ یہ چلتا ہے کہ جن لوگوں کا جہنم کے اندر ہونا، جن لوگوں کا کفر اور شرک پر مر جانا بالکل قرآن و حدیث سے ثابت ہوتا ہو، اگر ان لوگوں کو برا کہہ دیا جائے تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ یہ حدیث بخاری شریف کے اندر ہے اور اس کا نمبر 1394 نمبر ہے۔ عزیز دوستو، ایک حدیث میں آپ کے سامنے بیان کروں گا، اس کے راوی ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ۔ اس سے پتہ چلے گا کہ مردے کو کس طریقے سے ثواب پہنچایا جائے۔ عزیز دوستو، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک ایمان والے کے دوسرے ایمان والے پر 6 حق ہیں۔ ایک حدیث میں 5 بھی ہیں، لیکن میں جو آپ کے سامنے حدیث پیش کر رہا ہوں اس کے اندر 6 ہیں، اس سے پہلی حدیث میں 5 بھی ہیں۔ عزیز دوستو، سب سے پہلی بات، جب اس سے ملاقات کرے، جب وہ آپ کے پاس آئے، اس کو سلام کرنا، اور اگر وہ سلام کرے تو اس کے سلام کا جواب دینا۔ یہ پہلا حق ہے ایک ایمان والے پر دوسرے ایمان والے کا حق ہے۔ عزیز دوستو، دوسرا حق، جب وہ اس کی دعوت کرے تو اس کی دعوت کو قبول کرنا، اور تیسرا حق ہے کہ جب وہ جو چیز اپنے لیے پسند کرتا ہو وہی چیز اس کے لیے بھی پسند کرے، یعنی اگر وہ خیر کا طالب ہو تو اس کے لیے خیر ہی طلب کرے۔ عزیز دوستو، اور اس کے علاوہ 5واں حق ہے، جب وہ چھینکے اور چھینکنے پر الحمدللہ کہے تو اس کے جواب میں یرحمک اللہ یعنی چھینک کا جواب دے۔ اور 5واں حق ہے اس پر کہ جب وہ بیمار ہو جائے تو اس کی عیادت کرے، اور 6واں حق اس کا یہ ہے کہ جب وہ مر جائے تو اس کے لیے دعائے مغفرت کرے، یعنی کہ اس کے جنازے کی نماز پڑھے۔ عزیز دوستو، جنازے کی نماز کے بارے میں متعدد احادیث اور بھی بہت ساری ہیں، یہ حدیث آپ کو مسلم شریف کے اندر مل جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ اس کا نمبر جو آپ کو ملے گا 5650، یعنی کہ 5650 اور 5651 نمبر، یہ 2 جگہ یہ حدیث موجود ہے مسلم شریف کے اندر۔
کہ ایک ایمان والے کے اوپر دوسرے ایمان والے کے حق ہیں 6. ان میں سے جو چھٹا حق ہے وہ اس میں جو ہے ملتا ہے کہ جو مر چکے ان کا ہم پر کیا حق ہے کہ ان کے لیے ہم دعائے مغفرت کریں. عزیز دوستو، اس سے اگلی حدیث میں آپ کے سامنے پیش کروں گا. اس کے راوی ہیں براہ بن عازب رضی اللہ عنہ. وہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو 7 باتوں کا حکم دیا اور 7 باتوں سے ہم کو روکا. کتنی؟ 7 باتوں کا حکم دیا اور 7 ہی باتوں سے ہم کو روکا. جن 7 باتوں کا ہم سب کو حکم دیا تھا ان میں سب سے پہلا یہ ہے کہ جنازے کے ساتھ جانا، یعنی جب کوئی مر جائے تو اس کے جنازے میں شرکت کرنا. مقصد وہی ہے کہ اس کے لیے دعائے مغفرت کرنا. دوسرے، اگر وہ بیمار ہو جائے تو اس کی عیادت کرنا. تیسرے، اگر وہ دعوت کرے تو اس کی دعوت کو قبول کرنا. چوتھے، اگر وہ مظلوم ہے، اس پر ظلم کیا جا رہا ہو تو اس کی مدد کرنا. عزیز دوستو، 5واں حق ہے کہ اگر قسم کھا لے تو اس کو پورا کرنا، یعنی قسم کو پورا کر لینا. چھٹا حق ہے سلام کا جواب دینا. اور 7واں حق ہے اس میں چھینکنے والے کا جواب دینا. عزیز دوستو، اس میں جو سب سے پہلا حق ہے وہ ہے یعنی کہ جنازے کے ساتھ جانا، یعنی اس کے لیے دعائے مغفرت کرنا. اس حدیث سے بھی یہ پتہ چلا کہ جب کوئی آدمی مر جائے تو اس کے جنازے میں شرکت کرے اور اس کے لیے دعائے مغفرت کرے اور اس کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ سے اس کی رحمت طلب کرے. اس میں اس کے لیے بھلائی اور خیر ہے. چھینکنے والے کا جواب دینا. اور 7 باتوں سے جن باتوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا، ان میں سے ایک تو ہے سونا پہننا یا چاندی. نمبر 1 چاندی کا استعمال کرنا. نمبر 2 سونے کا استعمال کرنا. نمبر 3 ریشم کا کپڑا پہننا. نمبر 3 دیباج ایک کپڑا ہے اس کا استعمال کرنا. اور جو ہے نمبر 4 اس کا ہے عزیز دوستوں، یعنی کہ نمبر 5 ہے اس کا قصی، ایک کپڑے کا نام ہے شاید، اس کا استعمال کرنا. اور چھٹا ہے موٹے گدے استعمال کرنا، استبرق، یعنی کہ موٹے گدے استعمال کرنا. اس حدیث کا نمبر آپ کو ملے گا بخاری شریف کے اندر میں، جس کا نمبر ہے 1239. عزیز دوستو، اسی طریقے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور بھی کئی احادیث ملتی ہیں. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کے جنازے میں 40 آدمی، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کے جنازے میں 40 آدمی شریک ہو جائیں اس کے لیے دعائے مغفرت کریں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی دعا اس کے حق میں قبول فرماتا ہے. اور یہ حدیث بھی آپ کو مل جائے گی عزیز دوستو کئی کتابوں کے اندر مل جائے گی یہ حدیث بھی. یہ بھی میں نے بخاری سے اگرچہ لی ہے، اس کا نمبر میں آپ کے سامنے نہیں پیش کر پا رہا ہوں. اور دوسری حدیث میں جو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے، وہ فرماتی ہیں کہ جس کے جنازے میں 100 آدمی شریک ہو جائیں، جس کے جنازے میں 100 لوگ شریک ہو جائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان 100 آدمیوں کی، ان 100 لوگوں کی جو ہے دعائیں ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ اس کے حق میں قبول و منظور فرما لیتا ہے. ان تمام باتوں سے عزیز دوستو پتہ یہ چلا کہ جب آدمی دنیا سے رخصت ہو جائے، مر جائے، تو اس کے لیے ہمیشہ دعائے مغفرت کرتے رہنا چاہیے. اور سب سے اچھی جو دعائے مغفرت ہے اور دعائے رحمت ہے اس کے لیے، وہ اجتماعی طور پر وہ شریعت نے جو رکھی ہے وہ صرف ایک جنازے کی نماز ہے. عزیز دوستو، جنازے کی نماز کے بارے میں انشاءاللہ تعالیٰ ایک حدیث آپ کے سامنے پیش کروں گا جو سنن ابو داؤد کے اندر بھی ہے اور ترمذی شریف کے اندر بھی ہے، اور بھی کئی کتابوں کے اندر وہ حدیث موجود ہے. عزیز دوستو، اس میں جو دعا ہے وہ بڑی جامع دعا ہے جس کو ہم تکبیر دوم کے بعد پڑھتے ہیں. سب سے پہلی تکبیر کے بعد جو ہم پڑھتے ہیں وہ جو ہے پڑھتے ہیں سورہ فاتحہ، اور سورہ فاتحہ کے بعد کوئی اور سورت ملاتے ہیں. اور دوسری تکبیر کے بعد جو ہم دعا پڑھتے ہیں عزیز دوستو، دوسری تکبیر کے بعد ہم پڑھتے ہیں
दरूद शरीफ और तीसरी तकबीर के बाद जो हम दुआ पढ़ते हैं बड़ी जामे दुआ है, जिंदों के लिए भी, मुर्दों के लिए भी, हाजिर के लिए भी, गायब के लिए भी, और जो वहाँ मौजूद होते हैं उनके लिए भी, जो मौजूद नहीं होते उनके लिए भी, छोटों के लिए भी और बड़ों के लिए भी, और मर्दों के लिए भी और औरतों के लिए भी। सबसे ज़्यादा जामे दुआ है अजीज़ दोस्तों, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लिहय्यिना, ए अल्लाह मग़फ़िरत फरमा हमारे तमाम जिंदों की, मग़फ़िरत फरमा हमारे तमाम जिंदों की, व मय्यतिना, और तमाम मुर्दों की मग़फ़िरत फरमा, व शाहिदिना, और जितने लोग यहाँ मौजूद हैं, हाजिर हैं, उन सब की भी मग़फ़िरत फरमा, व गायबिना, और जितने लोग यहाँ हाजिर नहीं हुए हैं और ईमान वाले हैं, दुनिया के अंदर छाए हुए हैं, वो गायब हैं, उन सब की भी मग़फ़िरत फरमा, व सगीरिना, और हमारे तमाम छोटों की, जो बच्चे हैं उनकी भी मग़फ़िरत फरमा। असल में बाज़ लोगों के दिमागों में ये है कि जो बच्चा शीर ख़ारगी में या छोटे बचपने में मर जाता है तो उसको जो है डायरेक्ट जन्नत मिल जाती है। अजीज़ दोस्तों, ऐसा नहीं है, बल्कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक छोटे बच्चे का इंतकाल हो गया तो हज़रत आयशा ने या इनमें से किसी उम्मुल मोमिनात में से किसी ने कह दिया होगा कि कितनी अच्छी मौत पाई है, सीधा जन्नत में गया। तो आपने फरमाया कि क्या तुम्हारे पास इसका क्या सबूत है? अल्लाह तबारक व तआला ने जिस रूह को जहाँ के लिए पैदा किया है वो वहीं पहुँचती है। तुम्हारे पास क्या सबूत है कि वो जन्नत में चला गया या जहन्नम में गया? इसलिए अजीज़ दोस्तों, किसी के बारे में फ़ैसला नहीं किया जा सकता, इसलिए छोटे बच्चों के लिए भी दुआए मग़फ़िरत करें, व सगीरिना व कबीरिना, और बड़े लोगों के लिए, बुज़ुर्गों के लिए और अपने लिए, जवानों के लिए भी अब जो है दुआए मग़फ़िरत करें। और आगे फरमाया व ज़करीना, और तमाम मर्दों के लिए, यानी तमाम मर्दों के लिए, और व उनसाना, और तमाम औरतों के लिए मग़फ़िरत की दुआ है उसके अंदर। ए अल्लाह हमारी मग़फ़िरत फरमा, हमारे बड़ों की, छोटों की, और मर्दों की, औरतों की, हाजिर की, गायब की, जिंदों की, मुर्दों की, सब की मग़फ़िरत के फ़ैसले इस दुआ के अंदर अगर अल्लाह तबारक ताला के सामने आजिज़ी के साथ इस दुआ को पढ़ा जाए तो अज़ीज़ दोस्तों, ईसाल सवाब के लिए इससे बेहतर और कोई दुआ मेरी नज़र में नहीं आई है। अलबत्ता और भी कई सारी अहदीसों के अंदर दुआएं मौजूद हैं। उसके अलावा अज़ीज़ दोस्तों, हम मुर्दों को सवाब कैसे पहुँचाएँ, इंशाअल्लाह ताला अगली वीडियो में मैं आपके सामने बुखारी मुस्लिम से पेश करूँगा। ये सिर्फ बात मैंने आपके सामने तमहीदन बयान कर दी है कि इसमें सबूत पाए जाते हैं कि मुर्दों को सवाब पहुँचाएँ, और मुर्दों को सवाब पहुँचता है और उससे उनको नफ़ा भी पहुँचता है। इसके अलावा हम किस तरीक़े से सवाब पहुँचाएँ, जो तरीक़ा हमारे यहाँ राइज है, इस तरीक़े को हरगिज़ इस्तेमाल ना करें, बल्कि उसके लिए दुआएं मग़फ़िरत करें। कुछ पढ़कर या कुछ अल्लाह के रास्ते में खैरात करके चुपके से, किसी को पता न चले, मसलन किसी को खाना खिला दें, किसी को चुपके से सदका दे दें, या अल्लाह मैंने जो ये दिया है तो इसकी बरकत से फ़लाँ रिश्तेदार को, फ़लाँ मिलने वाले को, या तमाम रूहों को जो दुनिया से जा चुकी हैं उन सब के साथ आसानी का मामला फरमा। इस सदक़े की बरकत से, या इस दुआ की बरकत से, या इस फ़लाँ नेक काम की बरकत से। ये है असल दुआ मांगने का तरीक़ा मुर्दे के लिए। असल में सवाब पहुँचाना, अज़ीज़ दोस्तों, मैं सवाब के बारे में इंशाअल्लाह ताला आपके सामने बयान करने की कोशिश करूँगा, कुछ ना कुछ जल्द से जल्द लाने की कोशिश करूँगा। मैंने उसमें गौर व खोज करना शुरू कर दिया है कि वो मुस्लिम शरीफ के अंदर एक हदीस मिलती भी है मुझे, इसके बारे में हवाला मैं आपके सामने पेश नहीं कर पाऊँगा इस वक्त। हालांकि ये पक्की बात है कि वो मुस्लिम शरीफ के अंदर हदीस मौजूद है कि सबसे बेहतर बात यह है कि आदमी अपने पीछे अपनी औलाद को नेकी पर छोड़ करके जाए कि उसका सवाब उसको हमेशा मिलता रहता है। अगर नेक औलाद है तो अज़ीज़ दोस्तों, वो हमारे लिए अगरचे दुआ भी ना करे तो जितने नेक काम करती रहेगी वो इंशाअल्लाह ताला उसका सवाब हमको पहुँचता रहेगा। इसी तरीके से जो लोग बदकिरदारी पर अपनी औलाद को छोड़कर जाते हैं और अपनी औलाद को बदकिरदारी से नहीं रोकते तो अज़ीज़ दोस्तों,
ان کو بھی اس کا گناہ برابر ملتا رہے گا. جیسا کہ پتہ چلتا ہے کہ جتنے قتل ہوں گے سب کے قتل کا جو گناہ ہے وہ ایک ہی آدمی پر پہنچ جائے گا جس نے سب سے پہلے دنیا کے اندر قتل کیا تھا، یعنی حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا. اس نے اپنے ہی بھائی کو قتل کر دیا تھا کیونکہ پہلا قتل تھا. اسی طریقے سے زنا کا سمجھ لو، اسی طریقے سے چوری کا سمجھ لو، اسی طریقے سے ہر گناہ کا معاملہ جس نے کسی گناہ کو اپنی طرف سے ایجاد کیا اور اس پر عمل درآمد کر لیا، اب اس کے بعد میں جتنے بھی لوگ گناہ کریں گے ان کے تو گناہ میں کوئی کمی نہیں ہوگی، اور ان کو بھی اور اس کو بھی ان تمام گناہوں کا جو ہے سزا بھگتنا پڑتی رہے گی. اسی طریقے سے اگر کوئی نیک کام کر جائے یا نیک کام کرتا ہوا چھوڑ جائے اولاد کو، تو جتنے لوگ اس کے توسل سے اس سے منسلک ہو کر نیکی کے کام کرتے رہیں گے، اللہ تبارک تعالیٰ اس کا ثواب اس کو برابر پہنچاتا رہے گا اور اس میں برابر کا حصہ رہے گا. اس لیے عزیز دوستو، سب سے بہتر اور سب سے آسان طریقہ یہی ہے کہ ہم اپنی زندگی کے اندر کوئی ایسا کام کر کے جائیں، مثلاً کسی غریب کا، کسی بیوہ کا گھر بنوا دیں، کسی یتیم کا گھر بنوا دیں، کسی یتیم کی پرورش کر دیں، یا کسی کو نمازی بنانے کی کوشش کریں، کسی کو جو ہے توحید پر، رسالت پر لانے کی کوشش کرتے رہیں. جو لوگ قرآن و حدیث سے ہٹ گئے ہیں، جو لوگ قرآن و حدیث سے دور ہو گئے ہیں، ان کو قرآن اور حدیث کی طرف لانے کی کوشش کریں. اگر کہنے سننے سے ایک آدمی بھی آ گیا تو نجات کے لیے کافی ہے، اور اس کی وجہ سے جتنے لوگ بھی عمل کر رہے ہوں گے اس نیکی پر، تمام کا ثواب آپ لوگوں کو انشاءاللہ تعالیٰ ملتا رہے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو ان مختصر سی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جذبات میں اگر کوئی بات غلط نکل گئی ہو تو اللہ تعالیٰ اس بات کو ہم سب سے معاف فرمائے. جو بات حق اور سچ نکلی ہوں، قرآن اور حدیث کی روشنی سے صحیح ثابت ہوتی ہوں، ان تمام باتوں پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ان کو ہمارے دلوں کے اندر راسخ فرمائے، ان پر عمل کرنا آسان فرمائے، اور ان پر عمل کرنے کے مکمل طریقے سے موقع عطا فرمائے، اور ان کو دوسرے لوگوں تک بھی پہنچانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تبارک و تعالی وبرکاتہ.